العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثله قول المصنف رحمه الله لم يفو إلا امرؤ إلا علي فامرؤ بدل من الباب في يفو وهذا معنى قوله وانصب لتأخير إلى آخره أي وانصب المستثنيات كلها إذا تأخرت عن المستثنى منه إن كان الكلام موجبا وإن كان غير موجب فجئ بواحد منها معربا بما كان يعرب به لو لم يتكرر المستثنى وانصب الباقي. ومعنى قوله وحكمها في القصد حكم الأول أن ما يتكرر من المستثنيات حكمه في المعنى حكم المستثنى الأول فيثبت له ما يثبت للأول من الدخول والخروج. ففي قولك قام القوم إلا زيدا إلا عمرا إلا بكرا الجميع مخرجون، وفي قولك ما قام القوم إلا زيدا إلا عمرا إلا بكرا الجميع داخلون. وكذا في قولك ما قام أحد إلا زيد إلا عمرو إلا بكرا ما قام أحد إلا زيد إلا عمرو إلا بكرا ومثله قول المصنف. اور اس کی مثال مصنف رحمۃ اللہ علیہ کا قول لم یفو الا امرؤ الا علی ہے، یعنی کلام اگر غیر موجب ہو، کلام اگر غیر موجب ہو جیسے لم یفو، اور کلام اگر موجب ہو تو اس کی مثال دے کر کے آئے ہیں قام القوم الا زیدا الا عمرا الا بکرا، یعنی مستثنی مؤخر ہو اپنی جگہ پہ ہو، الا زیدا الا عمرا الا بکرا یہ مستثنی اپنی جگہ پہ ہے، اور القوم مقدم ہے مستثنی منہ، تب تو سب کے سب منصوب ہیں۔ وَإِنْ كَانَ غَيْرَ مُوجَبٍ، اور اگر غیر موجب ہو اُومِلَ وَاحِدٌ مِّنْهَا بِمَا كَانَ يُعَامَلُ بِهِ، تو ان میں سے ایک کے ساتھ وہ معاملہ کیا جائے گا جو معاملہ عدم تکرار کے وقت کیا جاتا ہے، تو بدل لایا جائے گا ما قبل سے، جیسے ما قام احد الا زید الا عمر الا بکر، تو وہی مثال دیا ہے لم یفو الا امرؤ الا علی۔ یہ لم یفو کیا ہے؟ لم یفو یہی ما وفا یفی، یفی یفیانی یفونا، لم یفونا، لم نے نون کو گرا دیا تو لم یفو، نہیں وفاداری کیا، یہ کلام غیر موجب ہے، تو اسی کو بتا رہے ہیں فامرؤ بدل من الواو، تو امرؤ یہ واو سے بدل ہے، یفو واو ہے جو ہم کی جگہ پہ ہے، وہی ضمیر ہم فاعل ہے، بدل من الواو فی یفو، یفو میں واو سے بدل ہے، وہذا معنی قولہ، اور یہی معنی ہے ان کے قول وانصب لتاخیر، اور اگر مؤخر ہو تو نصب آئے گا، وجئ بواحد منها كما لو كان دون زائد، اور ان میں سے ایک کو تم لاؤ اس طرح جیسے کہ جب زائد نہ آئے، ای
वंसिब अलमुस्तस्नयाति कुल्लहा, यानी सारे मुस्तस्ना को नसब दो। इदा तअख्खरत अनिल मुस्तस्ना मिन्हु, अगर मुस्तस्ना मिन्हु से मुअख्खर हो। इन कानल कलामु मुजबन, अगर कलाम मुजब हो। तो पहली मिसाल दिया था कि अगर सारे मुस्तस्नायात, पहला दूसरा तीसरा, सारे मुस्तस्नायात क्या है? तअख्खरत, मुअख्खर हो। किससे? मुस्तस्ना मिन्हु से, अलकौमु से। इन कानल कलाम मुजबन, अगर कलाम मुजब हो जैसे काम, तो इन सब को क्या दिया जाएगा? नसब से। वंसिबिल मुस्तस्नायाति कुल्ला, सारे मुस्तस्ना को नसब दो जबकि मुस्तस्ना मिन्हु से मुअख्खर हो, बशर्ते कि कलाम मुजब हो। व इन कान गैर मुजबिन, और अगर मुजब ना हो, जैसा कि ये मिसाल लम यफू, और अगर मुजब ना हो यानी मनफी हो, फजी बिवाहिद मिन्हा, तो उनमें से एक को ले आओ, उनमें से एक को ले आओ, मुअरबन, इराब देते हुए, बिमा कान युअरबु बिही, उसका इराब जो दिया जाता है, लौ लम यतकर्रर अल मुस्तस्ना, अदम तकरार मुस्तस्ना की हालत में। जो एक ही मुस्तस्ना हो तो उस वक्त उसको माक़ब्ल से बदल बना दिया जाता है। तो इम्र उनको माक़ब्ल से बदल बना करके रफ़ा दे दिया। वंसिबिल बाकी, और बाकी को नसब दे दो, बाकी को नसब दे दिया जाएगा। व माना कौलिही व हुक्मुहा फिल क़स्द हुक्मुल अव्वली, और उनके कौल व हुक्मुहा फिल क़स्द हुक्मुल अव्वली का ये है, अन्नमा यतकर्ररु मिनल मुस्तस्नयाति, के मुस्तस्नयात में से जो मुकर्रर होंगे, हुक्मुहु, उसका हुक्म माना में, हुक्मुल मुस्तस्नल अव्वली, मुस्तस्ना अव्वल के का हुक्म रखेगा। यानी जब मुकर्रर है मुस्तस्ना, तो पहला मुस्तस्ना उसको निकाला गया है माक़ब्ल से, माना का मतलब यही है कि माक़ब्ल से उसको जुदा किया गया है, निकाला गया है। तो बकिया जो दो तीन है वो भी इसी हुक्म में है, यानी इनको भी निकाला गया है। एक हुक्म तो नहवी है, ज़बर ज़ेर पेश आना, लेकिन ये हुक्म मानन है, मानवी है, यानी उसको माक़ब्ल से निकाल लिया गया है। तो उसी को कह रहे हैं अन्नमा यतकर्ररु मिनल मुस्तस्नयाति, कि वो जो मुस्तस्नयात में मुकर्रर हो, हुक्मुहु, उसका हुक्म फिल माना, माना में, हुक्मुल मुस्तस्नल अव्वली, मुस्तस्ना अव्वल के हुक्म में है, मुस्तस्ना अव्वल के हुक्म में। क्या मतलब? मिनद दुखूल वल खुरूज, यानी दाखिल और खारिज होने के ताल्लुक़ से। वो माक़ब्ल में दाखिल था, खारिज कर दिया गया, तो ये भी माक़ब्ल में दाखिल था, खारिज कर दिया गया। मिनद दुखूल वल खुरूज। फफ़ी कौली का, तो तुम्हारे कौल में, क़ामल कौम इल्ला ज़ैदन इल्ला अमरन इल्ला बकरन अल जमीउ मुख़रजून। क़ामल कौम, कौम खड़ी हुई, मगर ज़ैद, मगर अम्र, मगर बकर, ये सारे के सारे अल-मुख़रजून, इखराज कर दिया गया है इन लोगों का। अल-मुख़रजून इखराज कर दिया गया है क्योंकि इम्तिहान नहीं दिया था इन्होंने। तो अल-मुख़रजून, ज़ैद, अम्र, बकर, इन तीनों का इखराज हुआ है। क्यों? इसलिए कि अल-कौमों में ये लोग दाखिल थे, अरबी जहरों में दाखिल थे, सबको निकाल दिया गया। वो फिर कौली का, और तुम्हारे कौल में, मा कामल कौम इल्ला ज़ैदन इल्ला अमरन इल्ला बकरन, नहीं खड़ी हुई कौम, नहीं खड़े हुए लोग, मगर ज़ैद, मगर अम्र, मगर बकर, अल जमीउ दाखिलूना, ये सब के सब क्या हैं? दाखिल हैं। यानी नहीं खड़ी हुई कौम तो आदम क़याम है इनका, और ज़ैद, अम्र, बकर, ये क्या है? इनका क़याम है। तो दाखिल होने का मतलब ये है
के खड़े हुए हैं। वकज़ा फ़ी क़ौलिका, इसी तरीके से तुम्हारे कौल में मा क़ाम अहदुन इल्ला ज़ैदुन इल्ला अमरन इल्ला बकरन, यही हाल है तुम्हारे इस कौल में कि नहीं खड़ा हुआ कोई मगर ज़ैद मगर अम्र मगर बकर। नहीं खड़ा हुआ का ये मफ़हूम इन्होंने लिया है कि हुक्म में अदम क़याम है, तो बक़िया ज़ैद अम्र बकर ये सब क्या है, क़याम है, तो क़याम का मतलब दाखिल है। तो इस अंदाज से दाखिल होने की तकरीर किया है। वरना फिर हकीकत यह है कि अहदुन के अंदर अदम क़याम का जो हुक्म था उससे ये लोग खारिज है, ये कहना चाहिए, लेकिन कहने का अपना अपना अंदाज है। अगर आदमी समझ ले तो चाहे जिस लिबास में आए वो समझ सकता है कि कौन है ये, चाहे जो लिबास पहना हुआ हो, अगर सही से समझ लिया है तो देख करके पहचान लेगा। मक़ाम अहदुन इल्ला ज़ैदन इल्ला ज़ैदुन इल्ला अमरन इल्ला बकरन अल जमीउ दाखिलून, सब के सब दाखिल हैं। यहाँ तक ये 6 अशआर की, 6 मिसरों की, 3 अशआर की तशरीह मुकम्मल हो गई। अब ये नया शेर पेश कर रहे हैं, वस्तस्नि मजरूरन, वस्तस्नि मजरूरन बिगैरिन, क्या लिखा है उसमें, बिगैरिन, इसमें हा भी बढ़ा दिया है, इसलिए कि आप सभी लोग चारों हा में हैं, बढ़ा दिया होगा इसलिए। वस्तस्नि मजरूरन बिगैरिन मुअरबन बिमा लिमुस्तस्नन बिइल्ला हुसिबा मुअरबा, वस्तस्नि मजरूरन बिगैरिन मुअरबा बिमा लिमुस्तस्नन बिइल्ला हुसिबा, और गैर के ज़रिए इस्तिस्ना करो, मुस्तस्ना बनाओ गैर के ज़रिए मजरूर मुअरब को, मजरूर मुअरब को, बिमा उसके साथ जो कि मुस्तस्ना बिइल्ला के लिए है मंसूब, बिमा उसके साथ जो कि है मुस्तस्ना बिइल्ला के लिए मंसूब, नुसिबा अलिफ इशबा है, खींचने के लिए शेर में आ गया। अब गैरा के बारे में बयान करने जा रहे हैं। उस्तुमिला बिमाना इल्ला फी दलालती अलल इस्तिस्नाई अल्फाजुन, इल्ला के माना में इस्तेमाल होते हैं, इस्तेमाल किए गए हैं इस्तिस्ना पर दलालत करने में। दीगर अल्फाज भी, अल्फाजुन कुछ दूसरे अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए हैं इल्ला के माना में इस्तिस्ना पर दलालत करने में। अल्फाजुन कुछ दूसरे अल्फाज भी, मिन्हा मा हुआ इस्मुन, उसमें से वो है जो कि, क्या है उसमें, मा हुआ इस्मुन, उनमें से वो है बाज जो इस्म है, जो इस्म है यानी फेल नहीं है, बाज है जो फेल है, बाज वो है जो हर्फ है। मिन्हा मा हुआ इस्मुन, उनमें से बाज वो है जो इस्म है, वह हुआ गैरुन वसिवन वसिवा, और वो गैर है, सिवा है, सिवा है। व मिन्हा मा हुआ फ़िअलुन, और उनमें से बाज, हाँ वो तो ज़ेर ज़बर का हुआ, गैरुन वसुवन, और क्या है वसिवन, वसिवान, एक छूट गया है इसमें, गैरुन वसिवन वसुवन व सिवाअन, व मिन्हा, उसमें क्या लिखा, सवाअन, व मिन्हा मा हुआ फ़िअलुन
اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو فعل ہیں، وهو لیس ولا یکون، اور وہ لیسا اور لا یکون ہے، ومنها ما یکون فعلا وحرفا، اور ان میں سے بعض الفاظ ایسے ہیں جو فعل بھی ہوتے ہیں حرف بھی ہوتے ہیں، فعل بھی ہوتے ہیں پاس بھی ہوتے ہیں، ومنها ما یکون فعلا وحرفا، وهو عدا وخلا وحاشا، اور وہ عدا اور خلا اور حاشا ہے، فقد ذکرها المصنف كلها، اور مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے ان سب کو ذکر کیا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ الا کیا کرتا ہے؟ الا بتلاتا ہے کہ ما قبل کے حکم سے یہ خارج ہے، جاء القوم الا، تو الا خروج کو بتلاتا ہے ما قبل کے حکم سے، اسی کو کہتے ہیں الدلالۃ فی الاستثناء، اس کا کام کیا ہے؟ استثناء پر دلالت کرنا۔ تو یہی کام اور بھی حروف کرتے ہیں، الا ایک دکان کھلی تو 3-4 دکان کھل گئی، جو کام یہ دکان کرتی ہے وہی کام یہ بھی سب دکانیں کرتی ہیں۔ الا کو دے کر کے یہ نکالتا ہے تو ہم بھی نکالیں گے، وہ سب کے سب نکالنے لگے۔ تو ایسے الفاظ، کچھ حروف، کچھ الفاظ ہیں ما یتلفظ، ما یتلفظ المرء، الفاظ کہا تاکہ اس کی قسمیں کرنا ہے، تو کوئی بہت سارے الفاظ ہیں جس میں سے بعض اسم ہیں اور بعض فعل ہیں، بعض فعل اور حرف دونوں ہیں، بعض فعل اور حرف۔ آہستہ پڑھیں۔ تو اسی کو بتایا کہ غیر، سوا، سوا اور سوا یہ سب اسم ہے، اور لیس، لا یکون یہ کیا ہے؟ فعل ہے، اور عدا، خلا، حاشا یہ کبھی حرف استعمال ہوتے ہیں اور کبھی فعل استعمال ہوتے ہیں۔ ان سب کا کام کیا ہے؟ ما قبل کے حکم سے نکالنا۔ فَأَمَّا غَيْرُ وَسِوَا وَسُوَا وَسَوَاءٌ، رہی بات غیر کی، سوا، سوا اور سواء کی، فحکم المستثنى بها الجر، تو ان کے ذریعے مستثنی کیے جانے والے لفظ کا حکم ہے زیر آنا۔ وحکم المستثنى بها، ان کے ذریعہ مستثنی کا حکم ہے زیر، یہ بتا دیا۔ غیر زید، سوا زید، سوا زید، سواء زید، تو زید یہ ہے مستثنی جو جس پر آ رہا ہے الجر، بہا ان کے ذریعے، یعنی غیرہ کے ذریعے، سوا کے ذریعے، سوا کے ذریعے اور سوا کے ذریعے آنے والے مستثنی کا حکم۔ حکم کا مطلب الاثر الذی یظہر علیہ، ایسا اثر جو اس پر ظاہر ہو رہا ہے۔ تو کیا اثر ظاہر ہو رہا ہے؟ زید پہ زیر ظاہر ہو رہا ہے، غیر زید، غیر سوا زید، سوا زید، سوا زید، لإضافتها الیہ، ان کی طرف مضاف بنانے کی وجہ سے۔ اب کوئی پوچھے زیر کیوں آ رہا ہے؟ مستثنی پہ تو زبر آتا ہے، مستثنی تو کیا ہے؟ منصوبات میں سے ہے، تو کہہ رہے ہیں اضافت کی وجہ سے زیر آ جاتا ہے۔ لإضافتها الیہ، ان سارے اسموں، اسماء، اسماؤں نہیں، اسماء، جیسے علماء نہیں، علماء یا عالموں، اسموں، عالموں، علماء، اسماء، علماء اور اسماء غلط ہے۔ لإضافتها الیہ، غلط بولنے کے لیے آسام جانا پڑے گا، اردو، تو وہ لوگ اردو سیکھتے ہیں تو اسی میں سب بول دیتے ہیں۔ نانی پانی کی طرح، نانی کو مذکر سمجھتے ہیں، پانی میٹھا ہے، نانی کھٹا ہے، تو نانی یا دیکھتے ہیں، یا نسبت کی، یا جو ہے یا کی وجہ سے مذکر مؤنث طے کرتے ہیں۔ لیکن اردو کے قاعدے بعض اعتبار سے عربی کے قواعد سے بھی مشکل ہیں، کیونکہ اس میں تو مؤنث کی علامت وغیرہ رہتی ہے، اس میں کچھ علامت نہیں رہتی، تو اس میں پریشانی ہوتی ہے۔
لِإِضَافَتِهَا إِلَيْهِ، اس کے مضاف ہونے کی وجہ سے ان اسما کی طرف. وَتُعْرَبُ غَيْرُ، اور غیر پر اعراب دیا جائے گا. کما تقول، اور غیر پر اعراب دیا جائے گا وہ جو مستثنی پر اعراب دیا جاتا ہے الا کے ساتھ، اور غیر پر اعراب دیا جائے گا وہ جو مستثنی پر اعراب دیا جاتا ہے الا کے ساتھ. فتقول، تو آپ کہیں گے قام القوم غیر زید بنصب غیر، غیرہ کو نصب دے کر کے آپ کہیں گے قام القوم غیر زید. الا میں جو زید کو اعراب دیا جاتا زیدن کر کے وہی اعراب اور غیرہ کو دیا جائے گا. کما تقول قام القوم الا زیدن، جیسا کہ تم کہو گے قام القوم الا زیدن بنصب زید، زید کے نصب کے ساتھ. وقت پورا ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.